बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है सब दोस्त खैरियत से होंगे। कल एक वीडियो शेयर की है आपसे बकरियों के बारे में। तो हमारे मुल्क में जैसे मैंने बताया है कि आप पूरा पाकिस्तान चेक करें, इस नस्ल के बच्चे आपको नहीं मिलने, क्योंकि प्योर ब्रीड है। 10-10 हज़ार रुपए का, फाइनली 10-10 हज़ार रुपए का मेरा पे ये और अगर तीनों ले तो कितने तक दे दें? रिक्वायरमेंट है, जैसे प्रेग्नेंट हालत में बकरी है तो उसकी जो रिक्वायरमेंट हम पूरी करेंगे तो वो मालिक के लिए भी फ़ायदेमंद होगा और उस जानवर के लिए भी फ़ायदेमंद होगा। तो बहुत सारे दोस्तों को कोई समझ नहीं आई को वो जो मेरी जो बात है कि वो उसमें ये है कि अगर आपके पास छोटे बच्चे हैं, आपकी बकरियों के अपने बच्चे हैं, तो उनको आप 6 महीने तक सिर्फ फीड पे, जो ड्राई मैटर के बगैर, जिस तरह 2 नंबर फीड में हम कट्टों में जो 2 नंबर सिर्फ 10-20 दिन तक देते हैं, तो वो बिल्कुल अपनी जो ट्यूनिंग हो जाती है, उनको जो जितनी कमज़ोरी होती है, जो मरियल कट्टे हैं उनमें ये 100% लोग कर रहे हैं और उसके बहुत अच्छे रिज़ल्ट हैं। और उसके बाद हे पे जब 1 किलो सुबह और 1 किलो शाम देते हैं तो उससे फीडिंग कॉस्ट कम होती है, लेकिन जो उसका वज़न है, जो रोड ग्रास की है, उसका मैं रिज़ल्ट शेयर कर रहा हूँ। तो ये हम खुद करके फिर आपको ये जितने भी फेसबुक पे बकरियों के ग्रुप हैं और बहुत सारे लोग जो अपने अपने तजर्बात शेयर करते हैं, लेकिन ये जो हमने फार्मूलेशन दी है आम किसान को, ये एक इंटरनेशनल फार्मूलेशन जो लोग बातें कर सकते हैं लेकिन प्रैक्टिकली करके और वही प्रोडक्ट विद गारंटी देना ये बहुत मुश्किल है। तो ये हमारी गारंटी भी है। और आज मैं जिन हमारे भाइयों के पास बकरियां हैं, वो 1 महीने का प्रोग्राम, जो उनकी रिहैबिलिटेशन बेहाली, जो 1-2 महीने से जो धुंध रही है, चारा नहीं था और सब्ज़ चारे पे और शदीद सर्दी की स्ट्रेस से जानवर में बहुत कमज़ोरी आ गई है, और जो उनको आपने जो इस प्रोग्राम में 2000 रुपये महीने का एक पैकेज है, या आप समझ लें कि आपका 2000 रुपये महीने का लगेगा, लेकिन 1 महीने के बाद ये हमारी गारंटी है कि अगर उसका आप वज़न कर लें और उसकी सेहत देख लें और उसमें अगर इम्प्रूवमेंट ना हो, या उसका जो 2000 आपने ख़र्चा है उसका 4000 से ज़्यादा, बल्कि वो तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा है, उसकी चमक देखें। और अगर ये हमारा मनी बैक गारंटी है, अगर आप वो मुतमईन नहीं हैं तो हमें वो उसकी पिक्चर भेजें, पहले की और बाद की भेजें, और हमारे डीलर से आप उसकी कीमत जो 2000 रुपये वापस ले सकते हैं। ये जो एक सिर्फ फीड बनाई है कि आप लोग अमली तौर पे देखें कि ये हमारे मुल्क में जो इतनी ज़्यादा तादाद है बकरियों की, और उनको आज तक फोकस ही नहीं किया गया। जैसे अब मरियल कट्टे भी मंडी में 25-25, 30-30 हज़ार के बिक रहे हैं, तो यूट्यूब पे या सोशल मीडिया पे तो अभी 10% लोग हैं। जो अब बड़ी इसकी ज़रूरत है कि पब्लिक लेवल पे इन चीज़ों का इल्म हो। जो गरीब आदमी हैं उनको तो हमने रोड ग्रास 100 ग्राम, अब भी आप जो जिन लोगों के पास वसाइल की कमी है
वो आधा किलो भी लगा सकते हैं। किंग सीड से आप फ़ोन करें, आपके घर डिलीवरी होगी। तो उसमें जो हमारा तावन है, जो 5 साल से पूरे पाकिस्तान में रोड ग्रास लग गया है और हम इंडिया और दूसरे मुल्कों से आगे हैं। हमारा जो इस दफ़ा वो जो फॉडर प्लान है, वो जो रोड ग्रास और लूसन का मखलूत काश्त, ये वही है जो पेन स्टेट यूनिवर्सिटी और दूसरे जो एडवांस यूनिवर्सिटियों में आजकल इम्प्लीमेंट हो रहा है। तो ये एक पैकेज है कि आप एक बकरी पे अपनी पे टेस्ट करें, एक बकरी पे, और इसका मनी बैक गारंटी है। आपने उसको रोज़ 1 किलो फीड देनी है और खुश्क चारा हो तो ज़्यादा बेहतर है। 1 किलो ही ज़्यादा बकरी का थोड़ा सा ज़्यादा होगा। और उसमें आपने उसका वज़न कर लें, या वैसे ही आँखों से ही पता चलता है। और 1 महीने में उसमें चमक भी आएगी और आपकी जो एक बोरी है वो तकरीबन 40 किलो की 2600 रुपये की है। 2600 रुपये उसकी रिटेल प्राइस है जो आपके डीलर की है। तो उसमें आप जब 1 दिन की 1 किलो 65 रुपये पर किलो इसकी फीडिंग कॉस्ट होगी और आपने 1 महीना देनी है। ये ऐसी फीड है कि आप इसको पूरा साल भी बकरी को इसी पे रख सकते हैं। लेकिन जब हम जानवरों की जो फीडिंग कॉस्ट और इकोनॉमिक्स देखते हैं तो सबसे सस्ती जो खुराक है वो हे है। जब उसको चमक आ जाएगी और उस बकरी को आप देखेंगे या भेड़ को, तो उसके बाद आप उसको जो आधा किलो या 300 ग्राम तक भी कर सकते हैं। जब यही एक जानवरों में एक आप समझ लें कि कुदरत की तरफ से भी होता है कि जब आपको जहाज़ टेक ऑफ करता है तो उसका पूरा जो ज़ोर लगता है। जब जानवर को आपने अच्छी स्टेज में लाना होता है और उसके बाद जब वो फ्लाइट ऊपर चली जाती है, या जो गाड़ी पहले दूसरे गियर से 70-80 स्पीड में चली जाती है तो उसका फ्यूल कंजप्शन कम हो जाती है। इसी तरह जानवरों में है कि आप शुरू में 1 महीना के लिए बतौर ट्रायल ये जो चीज़ करके देखें। और उसके साथ ये एक डिवर्मिंग है जो 200 रुपये की इसमें मिलती है, वाइट कलर की ऑसाफेक्स, ये देख रहे हैं। ये इसको सिरिंज से आपने 10 सीसी पिलानी है। और ये दवाई भी, ये ज़्यादा भी आप थोड़ा बहुत हो जाए तो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं। छोटे जानवर को 6-7 सीसी दे दें, बड़े को 10 ml दे दें, बच्चा हो तो 5 सीसी दें। बकरियों में जो अंदरूनी किरम है उनकी डिवर्मिंग जो साल में 3 दफ़ा होनी चाहिए, क्योंकि ये ग्रेजिंग करते हैं और इसमें ज़्यादा चांसेस है जो हमंकस और राउंड वर्म ज़्यादा है। और उसके बाद आपने इस प्रोग्राम में डिवर्मिंग करनी है और उसके बाद महीने बाद दोबारा कर दें डिवर्मिंग। बल्कि जो बकरियां हैं या दूसरी आपके पास जो बछड़े हैं उनकी भी इसी से 100 ml से आप उसकी डिवर्मिंग कर सकते हैं। उस पर लिखा हुआ है, बछड़े की भी 10 ml है। तो ये सेफ़ दवाई और सबसे इफ़ेक्टिव है। बाज़ दवाइयाँ उसमें रिएक्शन होता है। तो उसके साथ आपने एंटेरोटॉक्सीमिया जो आंतड़ियों का जहर है, वो आजकल अब सब्ज़ चारा आम है तो बकरियां ज़्यादा सब्ज़ चारा खा के उनमें ये बीमारी होती है। तो आपने जब उसकी सेहत बेहतर हो जाए तो उसको आपने सब्ज़ चारे की बजाय उसको आपने खुश्क चारा, लूसन बरसीन आम है, आप खुश्क कर सकते हैं
اور کوشش کریں کہ خشک چارہ جب آپ اس کے بعد صحت ٹھیک ہو جائے گی تو آدھا کلو یا 300 گرام ڈیلی دیں گے، تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ جب صحت مند جانور ہوگا تو وہ ہیٹ میں بھی آئے گا، اس کے بچے اسی طرح پریگننٹ جانور کو آپ اگر 1 بیگ دے دیں گے تو اس کے بچے کا جو وزن 4 کلو ہوتا ہے وہ 6 کلو تک ہو جاتا ہے، اور اس میں جو ٹوین کے چانسز 2 یا 3 بچے دیتی ہے اگر آپ اچھی خوراک دیں اس کو 3 مہینے پہلے۔ تو یہ ساری چیزیں آپس میں جڑی ہوئی ہیں۔ تو یہ ایک ہمارا ایک مقصد تھا کہ بڑے جانوروں کے بعد ہم جو یہ ہماری بکریاں ہیں جو اس میں پوٹینشل سینن گوٹ سے زیادہ ہے، لیکن آج تک ان کو ہم نے فیڈنگ ہی نہیں کروائی۔ اتنے اچھے جانور ہیں، فیصل آباد میں دیکھیں آپ، اور ان کی ییلڈ دیکھیں جو 5 کلو تک بکریاں دودھ دیتی ہیں۔ تو ان کو اگر یہی انٹرنیشنل فارمولے پہ رکھیں تو اس میں بہت زیادہ جو چانسز ہیں کہ اس میں اس کی گروتھ بھی ٹھیک ہوگی، اس میں ہیٹ میں بھی آئے گا، اور وہ مالک کے لیے بھی فائدہ مند ہوگا اور دگنا فائدہ ہوگا۔ اور اس کے بچے کو جب کاف سٹارٹر یا ایک ہی فارمولیشن ہے وہ ماں کو بھی دیں بچے کو بھی دیں، 10 دن بعد اس کو شروع کریں اور 6 مہینے تک رکھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ 6 مہینے میں وہ بکری تیار ہو جائے گی۔ اس کا وزن آپ دیکھیں گے تو آپ کو یقین نہیں آئے گا۔ تو یہ سارے جو ہم نے تجربات کیے ہیں، میری ویڈیو بھی پڑھی ہیں جو آپ دیکھ سکتے ہیں، جو ہم نے ٹرائل کیے ہیں پچھلے سال، تو اسی پہ یہ ہم نے فارمولیشن بھی چینج کر کے دی ہے کہ تاکہ یہ اب عام آدمی کے پاس اتنے وسائل نہیں، تو ایک ہی بیگ وہ لے لے، اور اس پیکج میں آپ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے تو آپ کو پھر ایک مثال ہوگی، آپ پھر خود کریں گے، 2 بکریاں رکھیں، 4 کی بجائے 1 بکری رکھیں، لیکن اس کو جب آپ اچھی خوراک دیں گے تو وہ 4 سے زیادہ منافع بخش ہوگی۔ اچھی نسل دیکھیں، اور جو آپ کے پاس اب بھی ہیں اس میں بھی بہت اچھے جانور ہیں، ان کو خوراک بھی دیں گے تو وہ دگنا منافع بخش ہوگی۔ تو انٹیروٹاکسیمیا کا ٹیکہ لگوائیں، وہ بھی بوسٹر ڈوز لگوائیں، جو پہلی دفعہ لگتی ہے اس کے جو 3 ہفتے بعد، جیسے پولیو اور دوسرے جو ویکسین کووڈ کی بھی لگتی ہے، تو یہ تو بیکٹیریل ڈیزیزز ہیں، اس میں بوسٹر ڈوز لگوائیں اور ہر 6 مہینے بعد۔ اور اس کے علاوہ جو ہماری ویکسین ہے سرکاری ملتی، وہ آئس کولڈ ہے، اس کو آپ ہاسپٹل سے لیں اور برف لے کے خود بھی لے سکتے ہیں، یا اپنے متعلقہ ویٹرنری اسسٹنٹ جس کی ڈیوٹی ہے کہ وہ آپ کے 100% جانوروں کو ویکسین کرے، تو وہ اس سے رابطہ کریں، اور یا خود آپ لے کے اس کو خود لگا سکتے ہیں۔ لیکن یہ تسلی رکھیں کہ اس کی ویکسین جو ہے وہ برف میں ہو، یہ عام درجہ حرارت پہ رکھنے سے یہ ویکسین ضائع ہو جاتی ہے۔ پورے محکمے میں ہماری جتنی بھی ویکسین ہے وہ اب آئس کولڈ ہیں، برف پہ رکھیں گے تو وہ ٹھیک رہے گی، ورنہ اگر 2 گھنٹے بھی پڑی رہی تو وہ ضائع ہو جائے گی اور اس کو لگانے کا کوئی فائدہ نہیں۔ تو اب مارچ اپریل اگلے مہینوں میں یہ انٹیروٹاکسیمیا کی بیماری آ رہی ہے، اور اس میں آپ سبز چارہ کم دیں۔ یہ جو جراثیم ہے، آنتڑیوں کا زہر، آزار کی بیماری کہتے ہیں، اس کا جراثیم جانور کے اندر آنتڑیوں میں ہوتا ہے، اور جب آپ اس کو زیادہ سبز چارہ دیں گے تو اس میں فوری طور پہ اس کو یہ اٹیک ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے یہ سبز چارے کا استعمال بکریوں میں خاص کر اور بھیڑوں میں آپ خشک چارہ استعمال کریں، اور باقی 1-2 گھنٹے ان کو گریزنگ ایریا تو آپ چھوڑیں، جس طرح جانور خوش رہتے ہیں اس طرح ان کو رکھیں،
اور بند بھی رکھ سکتے ہیں۔ پوری دنیا میں اب یہ جو سٹال فیڈنگ پہ ہے، چائنا میں اور آپ نیوزی لینڈ اور جتنے بھی ہیں، وہ جب برف باری ہوتی ہے تو وہ سارا 6 مہینے اندر ہی رہتے ہیں، اور وہ ڈرائی ہے پہ، اور یہ TMR جو فارمولیشن ہے جس میں وائٹامن، منرل، بائی پاس فیٹ، ریومن بفر، وہ چیزیں ہیں جو، اور اس کے ساتھ کوئی مسالہ دینے کی ضرورت نہیں۔ جب آپ یہ دیں گے، پانی ساتھ رکھیں، اور اس سے ہاضمہ بھی ٹھیک رہے گا اور آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ باقی اس پہ آپ 1 سال تک بھی اس کو فل فیڈ پہ یہ پال سکتی ہیں بکریاں، لیکن اس میں وہی کاسٹ زیادہ ہوتی ہے، تو اس کے لیے آپ اس کو اپنی مرضی اور جیسا جانور ہے اس کے مطابق خرچ کریں۔ جب اس کی صحت اچھی ہو جائے گی، جیسے یہ کمزور بکریوں کا جو میں نے پروگرام بتایا ہے، تو اس کے بعد 300 گرام ہی اگر آپ دیں گے، اور روڈ گراس اور الفا کی ہے، یا اب جو چارہ آپ کے پاس کافی ہوگا اگلے مہینوں میں، تو اس کو کتر کے خشک کر لیں۔ وہ دونوں جانوروں کے لیے بہتر ہے۔ لیکن آپ بکری پہ اگر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ کو جب طریقہ آ جائے گا کہ ایک بکری رکھنے کا کیا طریقہ ہے، اور گپن بکری کی کیا فیڈ ہے، جب تیاری کروانی ہے، اور اس کے بعد پھر بچہ دینے کے بعد بھی اس کو 1 کلو اس کی ریکوائرمنٹ ہے۔ جو بچہ دینے کے بعد جانور کمزور ہوتا ہے، اور دودھ کا جو نکلنا ہے وہ بھی طاقت ہے، انرجی چاہیے۔ تو اس کے لیے جب بچوں کو دودھ اچھا ملے گا، بچے صحت مند پیدا ہوں گے، اور بچوں کو کاف سٹارٹر پہ پالیں گے، تو وہی بکری آپ کے لیے 4 گنا زیادہ منافع مند۔ اور وہ ویکسین جو ہے یہ کروائیں ہر 6 مہینے بعد، انٹیروٹاکسیمیا۔ اور اگر نزلہ زکام ہو جائے تو اس میں آپ آکسٹرا LA 5 ml لگائیں 3 دفعہ۔ یہ بکریوں میں عام بیماری ہے کہ اس کو پانی سا نکلتا ہے اور لوگ اس کو خیال نہیں کرتے۔ اس میں فیٹننگ بھی نہیں ہوتی، جانور اگر لگاتار رہے گا تو کمزور ہو جائے گا، اور اس کے پھیپھڑے کمزور ہو جائیں گے، اس سے اس کی صحت جو وہ دوبارہ وہ فیٹننگ کی طرف نہیں آئے گا۔ تو یہ آکسٹرا LA ایک امپورٹڈ انجیکشن ہے، وہ سمجھیں کہ آپ ہر 8 گھنٹے بعد ٹیکہ لگا رہے ہیں۔ اس میں دوائی جمع ہو جاتی ہے اور آہستہ آہستہ نکلتی ہے، لانگ ایکٹنگ۔ اب اس طرح کے ٹیکے ہیں تو وہ 5 ml بڑے جانور کو آپ نے 1 دن چھوڑ کے لگانا ہے۔ 3 ٹیکے لگائیں گے تو یہ 2 بیماریاں زیادہ ہیں، انٹیروٹاکسیمیا اور پلورونمونیا۔ پلورونمونیا کی بھی ویکسین ملتی ہے، لیکن وہ بھی لگوا لیں۔ لیکن اگر پھر بھی ہو جاتی ہے جانوروں میں، تو اس میں یہ 2 چیزیں آپ کنٹرول کریں گے، تو انشاءاللہ آپ کے جو جانور ہیں، آپ ایک جانور کو جب پالیں گے تو آپ کی ٹریننگ ہو جائے گی، اور آپ کو پتہ ہوگا کہ اس کا کیا رزلٹ ہے اور کس طرح ہم نے فارمنگ کرنی۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ خدا حافظ۔